बाप बेटे रुल कुद्दस के नाम में आमीन। आए मेरे अजीज़ों, हम अपनी बुनियादी बाइबल स्टडी का आगाज़ करते हैं। जिस तरह के हम बुनियादी बाइबल स्टडी में बाइबल मुक़द्दस के में मकामात की स्टडी कर रहे हैं। आज हम 17वें नंबर पर स्टडी करते हैं फ़िलिप्पी के बारे में। मेरे अजीज़ों, फ़िलिप्पी का कस्बा 360 काफ मीम में मकदूनिया के बादशाह फ़िलिप यानी सिकंदर आज़म का बाप ने बनवाया था। 167 काफ मीम में इसे रोमियों ने अपनी सल्तनत के साथ मिला लिया। 42 काफ मीम से फ़िलिप्पी को एक आज़ाद कस्बा बना दिया गया, जहां सुबकदोश रोमी सिपाहियों को आबाद किया गया और वो वहां के यूनानी बाशिंदों के साथ रहे। पौलुस करीबन 50 में मीम में फ़िलिप्पी आया और वहां पर यूरोप में पहली कलीसिया कायम की। पौलुस और उसका साथी सिलास फ़िलिप्पी में कैद कर लिए गए, लेकिन अगली सुबह उनको रिहा कर दिया गया। फ़िलिप्पी से पौलुस तेसालोनिकिया को चला गया, जहां से उसने फ़िलिप्पी से माली अमदाद हासिल की। जब पौलुस कुरिन्थस को मज़ीद आगे गया तो अहले फ़िलिप्पी ने उसे दोबारा रकम भेजी किसी नामालूम मकाम, और वक्त पर पौलुस को कैद कर लिया गया। बहुत से उलमा का ख्याल है कि ये इफसस था। जब फ़िलिप्पी में उसके दोस्तों को पता चला तो उन्होंने अपने एक रुकन एपफ्रोदीतस को भेजा ताकि पौलुस की कैद खाना में ख़बर ले और उसकी ज़रूरत के मुताबिक मदद व मुआवनत करे। बदकिस्मती से एपफ्रोदीतस बीमार हो गया और यह ख़बर वापस फ़िलिप्पी में पहुंची। एपफ्रोदीतस के वापसी पर पौलुस ने फ़िलिप्पी की कलीसिया को ख़त लिखा ताकि उन्होंने जो माली मुआवनत फरमाई उसके लिए शुक्रिया अदा करे। कलीसिया के अरकान को कैद खाना में अपनी सूरत हाल और तवक्कुआ से मुतला करे, ईमानदारों को झूठे उस्तादों से बाखबर करे और जमात में अच्छी अखलाकियात की हौसला अफजाई करे। 18वें नंबर पर हम स्टडी करते हैं कुरिन्थस। ये एक कदीम कस्बा है जो बहर आज़ और एड्रियाटिक समुद्रों के दरमियान वाक़या है। इस तरह यह तजारती तौर पर अच्छे महल वकूफ़ पर वाक़या था। कुरिन्थस में लोग बहुत कौमों और समाजी तबका से तल्लुक़ रखते थे। नतीजतन कुरिन्थस बहुत से मज़ाहिब, सकाफ़तों और फ़लसफ़ों का नुक्ता पगलाव था, लेकिन सबसे बढ़कर कुरिन्थस जिनसी गैर अखलाकीपन के लिए मशहूर था। अगर मसीहत के पौधे को लगाने के लिए कोई ज़मीन नासाजगार थी तो वो कुरिन्थस की ज़मीन थी। पौलुस अपने दूसरे बिशारती सफ़र के दौरान कुरिन्थस में आया। पौलुस मसीहत के लिए सबसे नासाजगार माहौल में 18 महीनों तक रहा और ये पौलुस के दूसरे सफ़र का सबसे तवील क़याम था जो उसने किसी शहर में किया। पौलुस को कुरिन्थस में काम करने का अहल होने के लिए खुदावंद से खुसूसी हौसला अफजाई की ज़रूरत थी। खुदावंद ने पौलुस को यकीन दहानी करवाई थी। खुदावंद ने रात को रोया में पौलुस से कहा कि खौफ ना कर, बल्कि कहता जा और चुप रह, इसलिए कि मैं तेरे साथ हूँ और कोई तुझसे बदसलूकी करने ना पाएगा, क्योंकि इस शहर में मेरे बहुत लोग हैं। इस तवील क़याम के बाद पौलुस इफसस की तरफ गया और वहाँ से उसने ये आगाही पाई कि कुरिन्थस में क्या वाक़या हो रहा है। मसीहों के दरमियान तकसीम, फूट, ठोकर खिलाने वाली जिनसी कबाहतें और गैर अक़वाम अदालतों में लाए जाने वाले झगड़े थे। मुख्तलिफ मामलात पर पौलुस से सवालात किए गए, यानी क्या बुतों को नज़र किया गया गोश्त खाना जायज़ है या नहीं, सबसे अहम नेमतें कौन सी हैं, क्या मुर्दे दोबारा जी उठेंगे। कुरिन्थस की कलीसिया को पौलुस ने 2 ख़त लिखे जो वहाँ की सूरत हाल का जवाब देते हुए मौजूद हैं।
لیکن کچھ اشارات ایسے بھی ملتے ہیں جو زیادہ خطوط یعنی 4 خطوط کی طرف رہنمائی کرتے ہیں۔ 19ویں نمبر پر ہم بائبل مقدس میں مقامات میں افسس کی اسٹڈی کرتے ہیں۔ افسس ایشیائے کوچک میں ایک بحری بندرگاہ، دور جدید کا ترکی اور مشرق و مغرب کے درمیان مواصلات کا مرکز ہے۔ یہ اپنی ثقافت، آرٹ، تعلیم اور مذہب کے حوالے سے مشہور و معروف تھا۔ ارتمس زرخیزی، افزائش نسل اور فصل کی دیوی تھی۔ اس کی ہیکل قدیم دنیا کے 7 عجوبوں میں شمار کی جاتی تھی۔ بہت سے لوگ زرخیزی لینے کے لیے افسس کی طرف کھینچے چلے آتے تھے تاکہ ارتمس سے دعا کریں۔ ہیکل کے نمونہ جات بنا کر چاندی کی اشیاء بنانے والوں نے اپنی اقتصادی قسمت بدل ڈالی، کیونکہ وہاں پر آنے والے سیاح انہیں بڑے داموں خرید کر گھر لے جاتے۔ افسس میں جادوگروں نے بھی اپنے مقدر خوب سنوارے، کیونکہ وہ لوگوں کے مستقبل کی پیشن گوئی کر کے اپنی مہارت کا لوہا منواتے تھے۔ پولس نے اپنے دوسرے بشارتی سفر کے دوران یہاں پر مختصر قیام کیا۔ اپنے تیسرے بشارتی سفر کے دوران وہ افسس واپس آیا اور وہاں وہ 2 سال تک قیام پذیر رہا۔ افسس سے پولس نے دیگر کلیسیاؤں کو متعدد خطوط لکھے اور ہمسایہ علاقوں کو انجیلی بشارت دینے کے لیے اپنے کارکنوں کو بھیجا۔ پولس کے کام نے بڑی حد تک لوگوں کے دلوں سے ارتمس کی عقیدت کو کم کر دیا۔ اب ہیکل کے نمونہ جات اور دیوی ارتمس کی پیتل کی شبیہات اپنے داموں نافروخت ہوتی تھیں، اور اس پر پیتل کے کاریگر غم و غصہ سے بھر گئے، جن کی رہنمائی دمیترس نے کی۔ اس طرح جادوگروں کی قسمت بھی پھوٹ گئی، ان کا کاروبار بھی مدھم پڑ گیا۔ انہوں نے اپنے گاہکوں کو کھو دیا اور عوام کے سامنے اپنی کتابوں کو جلانا پڑا۔ انہوں نے اتفاق رائے سے ایک ہنگامہ پولس رسول کے خلاف کھڑا کر دیا اور وہ اس کی توہین کرنا چاہتے تھے۔ قصبہ کے کلرکوں نے ہنگامہ ٹھنڈا کر دیا، تب پولس وہاں سے کسی اور جگہ چلا گیا۔ افسس کی کلیسیا کو پولس کے خط نے مخاطب کیا، لیکن اگر اس امر کو لیا جائے کہ پولس نے افسس میں 2 سال کام کیا تو پھر بھی اس خط کا متن دونوں اطراف کے درمیان کسی قسم کی آشنائی کو منعکس نہیں کرتا۔ مکاشفہ کی کتاب کے 7 خطوط میں سے ایک خط افسس سے مخاطب ہے۔ پولس کی منادی نے افسس میں غیر اقوام کے دستورات کو موت کی نیند سلا دیا۔ 20ویں نمبر پر ہم اسٹڈی کرتے ہیں روم۔ میرے عزیزو، سارے راستے روم کی طرف رہنمائی کرتے ہیں۔ یہ ایک ضرب المثل ہے جو معروف رومی سلطنت پر مہر ثبت کرتی ہے۔ روم میں یہودیوں کی موجودگی 2 صدی قبل سے منسلک ہے، لیکن 63 قبل میں اسرائیل رومی حکمرانوں کے ہاتھوں میں پڑا تو یہودی کثیر تعداد میں روم کی طرف آئے۔ یہ پتہ نہیں چلتا کہ یسوع مسیح پر ایمان نے روم کی طرف کیسے رخ کیا۔ عین ممکن ہے پہلے مسیحی پینتیکوست کے دوران یروشلم کی طرف آنے والے زائرین یسوع مسیح کے بارے میں خبر روم تک لے کر آئے۔ شہنشاہ کلودس نے روم سے یہودیوں کو نکال دیا کیونکہ وہ کسی خرسطس کے بارے میں تنازع کھڑا کر رہے تھے۔ بہت سے مفسرین خیال کرتے ہیں کہ یہ تنازع مسیح کے بارے ہوگا، وہ جو روم سے نکالے گئے تھے۔ ان میں پرسکا اور اکیلا تھے جو اس وقت سے پہلے ہی مسیحی ہو چکے تھے۔ پس 49 میں یسوع مسیح کی انجیل نے روم میں کچھ لوگوں کو جیت لیا تھا۔ مشرق میں اپنی خدمت مکمل کرنے کے بعد پولس نے اسپین میں جانے کا منصوبہ بنایا۔ اسپین کو جاتے ہوئے اس نے روم میں قیام کرنے کا ارادہ باندھا۔
اس کی تیاری کے لیے اس نے روم کو خط لکھا جس میں اس کے اپنے آئندہ دورے کے بارے میں ہی ذکر نہیں تھا، بلکہ اس مسئلہ سے نمٹا گیا جو کلیسیاؤں میں مسائل کا سبب بنا، یعنی غیر اقوام کو موسوی شریعت کے بوجھ سے چھڑا کر کلیسیا میں شامل کرنا۔ پولس بطور قیدی روم کو گیا اور 2 سال تک محافظت میں رہا۔ خیال کیا جاتا ہے کہ اس وقت کے دوران اس نے کچھ جماعتوں کو خط لکھے ہوں گے۔ نیز نیرو شہنشاہ کے ذریعے 64 میم میں مسیحیوں پر ڈھائی جانے والی اظہار ثانیوں کے دوران وہ اپنے خالق حقیقی سے جا ملا۔ اسی عرصہ میں پطرس رسول بھی روم میں ایک شہید کی موت مرا۔ مسیحی روم کو 2 وجوہات کی بنا پر یاد کرتے تھے۔ سب سے پہلے یہ کہ روم ایک دوسرے بابل کی طرح تھا جہاں مسیحی شہیدوں کا خون بہا۔ دوسرا یہ کہ جہاں کلیسیا کے 2 عظیم ستونوں نے شہادت پائی اور مدفن ہوئے، اس طرح روم کلیسیا کی رسولی گدی بائبل مقدس میں مقامات کی سٹڈی مکمل کر لی ہے۔ نیکسٹ بنیادی بائبل سٹڈی میں ہم بائبل مقدس میں تہذیب و ثقافت جو ہے اس کی سٹڈی کریں گے۔ تب تک کے لیے اپنے خادم آرچ بشپ ڈاکٹر اسٹیفن صدیق کو اجازت دیں۔ نئی بائبل سٹڈی کے ساتھ آپ کی خدمت میں دوبارہ حاضر ہوں گا۔ آمین۔